आज फरह की शादी की पहली रात थी। वो दुल्हन बनी कमरे में बैठी थी। कमरा फूलों से सजा हुआ था। उसने कभी अपने दूल्हे को नहीं देखा था। उसकी आंखें मुंतजिर थी कि कब वो आएगा। उसकी दिल की धड़कनें तेज हो रही थी। ये शादी उसने अपनी माँ के कहने पे की थी। फिर अचानक दरवाजा खुला, वो सिमट गई और सामने देखा तो एक अधेड़ उम्र शख्स कमरे में आया है और दरवाजा लॉक किया। रिया तो दुल्हों वाला था। तो फरा की आंखें फटी की फटी रह गई। ये शेरोज खान है। अम्मा ने तो बहुत तारीफें की थी कि खूबसूरत नौजवान खूबसूरत लड़का है। वो आकर बेड पर बैठ गया। फरा का दिल ऐसा लगा जैसे किसी ने शीशे के टुकड़े टुकड़े कर दिए हों और सारे टुकड़े उसके सीने में चुभे हों। शहरोज सलाम करता है। फरा खामोश रहती है। फिर वो कहता है कि देखो, तुम मेरे निकाह में आई हो मेरी बीवी बनके। मैंने तो पहले ही बता दिया था कि मेरे 2 बच्चे हैं, तुम्हें उनकी परवरिश करनी होगी। बाकी मैं अपनी तरफ से तुम्हारे सारे हुकूक पूरे करूंगा, कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। तुम भी कोशिश करना और मेरे बच्चों की अच्छे से देखभाल करना, सगी माँ जैसी। तो फरहा ने इस बात में सर हिलाया। उसके सारे ख्वाब टूट चुके थे और इस उसके पास कोई चारा नहीं था। सबसे बड़ा दुख उसे अपनी माँ पे हुआ था, जिसने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी थी, पर वो कुछ कर भी नहीं सकती थी। वो खामोश थी। फिर कमरे की लाइट मध्यम करके वो उसके हिसार में थी और वो अपनी शिद्दत उस पर लुटाता रहा। अब्बा की वफात के बाद तो ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने हमारे सरों से छत ही छीन ली हो। रिश्तेदारों ने तो पहले मिलना मिलाना कम किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिले भी तर्क हो गए। हम दोनों बहनों ने तालीम को खैर बात कह दिया। किताबों की जगह सुई धागे ने ले ली। अम्मा के साथ मिलकर हमने इतनी मेहनत की कि घर का दाल दलिया आराम से चलने लगा। और इमरान, जो कि हमारा छोटा भाई था, उसको टॉफियों और चूरन के लिए बिलखना न पड़ता। वक्त अपना रास्ता नाप कर बड़ी सरहद से आगे बढ़ रहा था। उन्हीं लम्हों में अम्मा की नज़र बेटी के बालों में उतरती चांदनी पर पड़ी और अम्मा को नए अंदेशों ने फिक्रों में आ लिया। करीबी और दूर पाक रिश्तेदारों को टटोलने पर जब मायूसी हुई तो अम्मा ने अपने तई तगवदू शुरू कर दी। कई बेढंगे रिश्ते आए जो अम्मा ने मुस्तरद कर दिए, और जो ढंग का रिश्ता आया वो तो कोई मुस्बत जवाब ना देते। इस रिश्ते पीरियड में 2 साल गुजर गए। अम्मा, अब मैं किसी मेहमान के सामने नहीं जाऊंगी, सारा बोली, इसलिए तू मुझे जलील करने का तमाशा बंद कर दे। फराह का अंदाज तनबिया वाला था और छोटी बहन अनम भी उनकी हमायत में पेश पेश थी। तो क्या करूं, घर बिठा लूं तुम्हें? रातों की नींद छीन गई है मेरी और तुम कहती हो मैंने तुम्हें जलील करने का तमाशा लगाया है। शायद हालात की नज़ाकत और उम्र का तकाजा था कि अम्मा का अंदाज भी दिन ब दिन चिड़चिड़ा होता जा रहा था। जब भी कोई रिश्ता आता तो उस आस पास वाले पूछ पूछ के हमारी नाक में दम कर देते। घर के माहौल में अजीब सा तनाव आ गया। हम दोनों बहनों की मिजाज में भी दृष्टि आ गई। बराए मेहरबानी अपने ऊट पटांग रिश्ते अपने पास रखें। आपकी भी 2 बेटियां जवान हो रही हैं, कल को काम आएंगे। हमारी ताई किसी शादीशुदा आदमी का रिश्ता लेकर आई थी तो फरा ने खरी खरी सुना दी। हम अपने घर से खाते हैं, अपना पहनते हैं, किसी पर बोझ नहीं। हम जो यूं आए गए रिश्ते हमें दिखाती फिरती रही हैं। आप अपना ये एहसान अजीम अपने पास रखें और तशरीफ ले जाएं। फरा के ज़ब्त का पैमाना लबरेज हो गया तो फरा ने भी तमाम लिहाज बलाए ताक रखते हुए ताईजान को बाहर की राह दिखाई। अम्मा कहती है, तुम दोनों की ज़बान दराजी और बदलिहाजी की वजह से देखना अब सारे रिश्तेदार भी हमसे छूट जाएंगे। ताई के जाते ही अम्मा ने सर पकड़ लिया। हमारी वजह से नहीं, हमारे हालात की वजह से पहले ही सब छोड़ चुके हैं हमें। और ये जो बेढंगे रिश्ते लेकर आई है ना, हमारे ऊपर रहम का टोकरा बरसाने। नहीं चाहिए हमें किसी की हमदर्दी।
ہم دونوں بہنوں نے بھی خوب دل کھول کر کے اپنی بھڑاس نکال لی۔ حالات نے ہمیں بہت خودسر اور ضدی بنا دیا تھا۔ اس طرح کئی رشتے ہماری ضد کی بھینٹ چڑھ گئے۔ اماں نے ایک جگہ فرح کا رشتہ طے کر دیا۔ ہمیں کہا گیا کہ لڑکا خوبصورت ہے اور ملازم پیشہ ہے، مگر حقیقت کا ادراک تو تب ہوا جب شادی کے اگلے روز فرح اپنے دلہے کے ساتھ آئی اور مجھے تو جیسے کسی حیرت گدے میں بند کر دیا ہو۔ وہ ادھیڑ عمر کا آدمی جس کے 2 بچے بھی تھے اور انہی کی پرورش کے لیے فرح باجی کو ان کی دوسری ماں بنا کر بھیجا گیا تھا۔ اماں، اگر میں تیرے سر پر بوجھ تھی تو میرا گلا گھونٹ دیتی، مجھے زہر پلا دیتی، مگر اتنا بڑا دھوکہ کیوں کیا میرے ساتھ؟ مجھے تو لگتا ہے تو ہماری سگی ماں ہی نہیں ہے۔ فرح نے شوہر کے جاتے ہی فرح کے اندر پلتے غم اور شکوے کو زبان مل گئی۔ ہم دونوں بہنوں نے بدتمیزی کی ساری حدیں پار کرتے ہوئے اماں کو دھوکے باز اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ دیا۔ فرح باجی پھر کبھی کبھار ہی آتی، اگر آتی تو امی سے بے اعتنائی برتتی۔ میں نے کچھ گناہ نہیں کیا تو تم لوگوں کے بھلے کے لیے کیا، یہ سب ہر طرح سے جان مار لی تھی۔ جب کوئی بات نہ مانی تو میں نے اس حالات کے ساتھ سمجھوتا کرتے ہوئے یہ قدم اٹھایا، اور میں اپنے فیصلے پر مطمئن ہوں۔ وہ ادھیڑ عمر ہے مگر بہت سمجھدار، اور ہمارے حالات کا بھی بخوبی اندازہ ہے اسے۔ یہ اس کی شرافت اور سمجھداری ہی ہے جو تم لوگوں کے اکھڑے رویوں کو بھی نظر انداز کر رہا ہے، اور تم لوگ خدا کا شکر ادا کرنے کے بجائے کفر کر رہی ہو۔ ہم دونوں بہنوں کو اکثر سمجھاتی تھی اماں، مگر یہ سونے کے مول باتیں ہماری کھوٹی عقل اور ناقص ذہنوں میں کب سماتی تھی۔ وقت کے سکے گرتے جا رہے تھے، میرے کئی رشتے آئے، میری ضد کی نظر ہو گئے۔ میں فرح نہیں ہوں جسے تو دھوکے سے بہا دے گی۔ میں ہر بار درستی سے ہر رشتہ رد کر دیتی، کبھی درزی کا تو کبھی حلوائی کا۔ کیوں ایسے رشتے بلا کر میرا مذاق بنا رہی ہے اماں؟ میری آواز بھر گئی۔ میرا بھی دل چاہتا تھا تم دونوں بہنوں کو کسی اچھی جگہ بیاہوں، مگر حالات کا تقاضا یہی ہے، اور ویسے بھی ہمارے جیسے لوگوں کے گھروں میں انہی رشتوں کو آنا غنیمت ہے۔ میری قوت اتنی نہیں ہے کہ خود سے بڑھ کر کوئی رشتہ دیکھوں، اس لیے تم بھی چپ چاپ مان جاؤ۔ اماں کے لہجے میں قطعیت تھی اور میری ضد اپنی جگہ قائم۔ میری خود سری نے اماں کو عقل سمجھ کر مات دے دی۔ میری خود سری نے اماں کی عقل کو سمجھ کو مات دے دی تھی۔ اماں نے نہ جانے کہاں کہاں جوتیاں گھسائی ہوں گی، اور آج اس کی محنت رنگ لائی تھی۔ بھلا ہو ماسٹر بشیر کا، ان کے تعاون سے ہی آج عمران کو ڈاک خانے میں نوکری مل گئی تھی۔ اماں نے شکرانے کے نوافل ادا کیے۔ نوکری کو 1 سال مشکل سے ہوا تھا کہ عمران نے لڑکی پسند کر لی، اور اماں کو بتایا کہ جلد از جلد اس کے گھر رشتہ لے کر جائیں۔ یہ بات سن کر اماں تو سرتپا لرز گئی، اور فرح الگ پریشان۔ اماں، یہ تم نے کیا کیا؟ ابھی انم کا رشتہ کہیں طے نہیں ہوا اور تم نے عمران کی بات پکی کر دی۔ انم بھی بھنائی ہوئی تھی۔ میں نے اسے سمجھانا چاہا تھا بیٹا، مگر اس کی باتوں سے مجھے بغاوت کی بو آ رہی تھی۔ نہیں چاہتی تھی کہ وہ کوئی غلط قدم اٹھائے، اسی لیے میں نے یہ کڑوا گھونٹ پیا ہے۔ اماں کے لہجے میں بے بسی تھی، اور ویسے بھی جب حالات بس میں نہ ہوں تو سمجھوتا کر لینا ہی بہتر ہے۔ کبھی کبھی حالات پر ہماری گرفت تو ہوتی ہے، اور کبھی ہمیں خود کو حالات کے سانچے میں ڈالنا پڑتا ہے۔ یہی زندگی کے اصول ہیں۔ اماں کا چہرہ بالکل بے تاثر تھا، لیکن اس کی باتوں میں بہت اثر تھا۔ مجھے ان باتوں کا مفہوم تب سمجھ میں آئے جب اماں نے خاموشی سے اگلے جہان کے لیے رخصت سفر باندھ لیا۔ میرے ماں جائے کہ یعنی میرے بھائی عمران کی نظروں میں میرے لیے ناگواری ہے۔ اب میرے باپ کے گھر کی زمین مجھ پر تنگ ہو گئی ہے، میں کسی چیز پر اپنا حق نہیں جتا سکتی۔ میں انم
میں اپنے ہی گھر میں پرائی کر دی گئی ہوں۔ عمران کی بیوی کے دل خراش جملوں کا کوئی جواب نہیں دے پاتی۔ میرا دل چاہتا ہے زمین پھٹ جائے اور میں اس میں سما جاؤں۔ جب عمران بھائی کے بچے کہتے ہیں پھپھو کب تک ہمارے گھر میں رہے گی، یہ اپنے گھر کیوں نہیں جاتی؟ بیتے دن روز روشن کی طرح میرے سامنے عیاں ہیں۔ اماں کہا کرتی تھی اپنا گھر چاہے تنکوں کا ہو، بھائی بھابھیوں کی ٹھوکروں سے 1000 گنا بھلا۔ اس کی ساری باتوں کا مفہوم مجھے اب سمجھ میں آنے لگے۔ وہ ہمیں حالات کے سانچے میں ڈھالنا چاہتی تھی، مگر ہماری ضد نے اسے مات دے دی۔ فرح کی شادی کو ہم نے دھوکہ کہا تھا، اماں کو بے نکت سنائی، لیکن آج جب وہ اپنے گھر میں بہت مطمئن ہے، وہ اپنے شوہر کے گھر میں کسی ملکہ سے کم نہیں ہے۔ یہ سب اماں کی کوششوں کی بدولت ہے، جو وہ دن رات کیا کرتی تھی۔ اس کی عقل اور تجربہ ہم سے زیادہ تھا، مگر ہم نے اس کی کسی بات کو کبھی اہمیت ہی نہ دی تھی۔ کاش اس وقت میں نے بھی حالات کے ساتھ سمجھوتا کر لیا ہوتا۔ جو لوگ حالات کے ساتھ سمجھوتا کرنے کا فن جانتے ہیں، زندگی انہیں مات نہیں دیتی اور نہ ہی پچھتاوا ان کا مقدر بنتے ہیں۔ وہ یادوں کے سمندر میں ڈوب اور ابھر رہی تھی، آنکھوں سے بے رنگ پانی کا سیلاب امڑ آیا تھا۔ آنسو کے اس سیلاب میں صرف پچھتاوا تھا، مگر اب پچھتانے کا کیا فائدہ تھا؟ اب تو چڑیا کھیت چگ گئی تھی۔